रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत अगर कुरान पाक की तिलावत करे तो वो भी धीमी आवाज़ में करे, कि उसकी आवाज़ किसी गैर मर्द के जो गली से जा रहा है उसके कानों तक नहीं जानी चाहिए। और बरेलवी हजरात, बरेलवी औरतें जो मिलाद पढ़ती हैं वो एको साउंड में पढ़ती हैं और टीवी पे आके पढ़ती हैं या घर में पढ़ती हैं एको साउंड के अलावा भी, तो उनकी आवाज़ क्लियर बाहर लोगों के कानों तक जाती है। लेकिन वो बरेलवी औरतें जो मिलाद पढ़ती हैं वो इस रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की खिलाफ वर्जी यानी गुस्ताखी को सवाब समझती हैं। ठीक है, समझ गए आप? देखो, एक औरत अगर बाज़ार में जाती है तो उसको सवाब नहीं समझती, वो समझती है कि मैं बाज़ार में जो गई और बेपर्दगी मैंने की तो अल्लाह मुझे माफ़ करना, ये मैंने गुनाह किया। लेकिन बरेलवी औरत जब किसी दरगाह पे जाती है, बेपर्दगी करती है, 4 दिन जाके किसी पीर पे ठहरती है, रात को वहाँ सोती है कि मेरी पीर फला मेरी ऑपरेशन करेगा या मुझे बच्चा नहीं हो रहा तो मैं पीर पे जाके 4 दिन ठहरूंगी तो यहाँ से मुझे बच्चा होगा। ठीक है, तो ये सारा काम जब वो वहाँ बेपर्दगी करती है, रात को सोती है, लोग हज़ारों लोग होते हैं वो इसको देखते हैं, तो इसको क्या समझती है? गुनाह समझती है दरगाह पे जाने को। नहीं भाई, गुनाह नहीं समझती, सवाब समझती है। और जो मिलाद पढ़ती है औरतें, टीवी पे भी पढ़े या घर में पढ़े या लाउड स्पीकर पे पढ़े, लेकिन वो इसको सवाब समझती है। हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के सरासर ये खिलाफ है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को ना मानना और उसको सवाब समझना ये बहुत बड़ा गुनाह है। देखो, जैसे मैंने दाढ़ी नहीं रखी हुई, लेकिन मैं अगर कहूँ कि ये दाढ़ी ना रखना ये सवाब है तो ये कुफ्र हो जाएगा। लेकिन अगर मैंने दाढ़ी नहीं रखी और कोई मुझे कहेगा कि भाई तूने दाढ़ी नहीं रखी, तो मैं कहूँगा यार दुआ करो अल्लाह मुझे तौफीक दे तो मैं भी दाढ़ी रखूँ। मैं शर्मसार हूँगा कि यार मैंने दाढ़ी नहीं रखी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सुन्नत पे मेरा अमल नहीं हो रहा। ठीक है, तो मैं इसको गुनाह समझता हूँ और अल्लाह मुझे माफ़ करे और मुझे तौफीक दे कि मैं दाढ़ी रखूँ। लेकिन अगर मैं इसको सवाब समझूं कि दाढ़ी ना रखना सवाब है तो ये कुफ्र हो जाएगा। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया कि औरत धीमी आवाज़ में कुरान की तिलावत करे, तो अगर इसको कोई सवाब समझेगा तेज़ आवाज़ में पढ़ने को तो ये कुफ्र हो जाएगा, गुनाह नहीं होगा। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ और फिर उसको सवाब समझना ये कुफ्र है। लेकिन जो शिरक करते हैं ना, वो उनकी अकल जो है ना वो अकल से खाली होते हैं वो लोग। मुशरिक जो होता है ना वो कभी भी अक्ल नहीं होती उसको, क्योंकि अगर उसको अक्ल होती तो अपने खालिक मालिक को छोड़ के दूसरे दरों पे क्यों जाता, वहाँ जाके माथा क्यों टेकता, उनसे औलादें क्यों मांगता, उनसे शफा की बीमारी से शफा, बीमारी की दूर होने के लिए उनके पास क्यों जाता, अपने रोज़ी के लिए उनके पास क्यों जाता, अपनी पोस्टिंग के लिए उनके पास क्यों जाता। ये उनके पास इसलिए जाता है कि जो शिरक करता है, शिरक में मुब्तला होता है, वो वही शिरक करता है जो अक्ल से खाली होता है। जो अक्लमंद आदमी होगा वो अपने रब को छोड़ के किसी दूसरे दर पे जाके अपनी उम्मीदें वाबस्ता और मन्नतें नहीं मांगेगा, उनके दर पे जाके माथा नहीं टेकेगा, गैर अल्लाह में यकीन भरोसा नहीं रखेगा कि यहाँ से मुझे फ़ायदा होगा। उसका पूरा कामिल यकीन और भरोसा अल्लाह में होगा। तो बरेलवी हज़रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी सवाब समझकर करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पक्की कब्रें ना बनाओ, कब्रों के ऊपर मुजावर बन के ना बैठो, उनके ऊपर जो है ना रोज़े नहीं बनाओ, वहाँ पे मन्नतें मत मांगो, वहाँ पे जानवर ज़बह करना, कब्रों पे दरगाहों पे जानवर ज़बह करना हदीस में आता है हराम है। जानवर की कुर्बानी अल्लाह के लिए की जाती है, गैर अल्लाह के लिए नहीं की जाती। और आप कहते हो ये यानी कि हम जो है जब जानवर कलंदर पे जाके ज़बह करते हैं, भाई ज़बह करते वक्त हम उस पे जो है ना अल्लाह का नाम लेते हैं। भाई जब आपने एक जानवर खड़ा कर दिया और कहा कि ये मैंने कलंदर से मन्नत मांगी है और ये कलंदर का छेला है या बकरा है या भैंस है, या मैंने ये बादशाह पीर के लिए मेरी भैंस बीमार हो गई थी उसके लिए खड़ी कर दी है, आपने 2 साल 3 साल उसको मशहूर करके रखा कि ये बादशाह पीर की भैंस है, तो उस वक्त वो हराम हो गई। और अल्लाह अकबर और बिस्मिल्लाह पढ़ने से हराम जो जानवर होता है वो हिलाल नहीं होता। देखो, अगर आप बिल्ली के ऊपर अल्लाह अकबर बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाह अकबर करके ज़बह करेंगे ना तो वो कुत्ता हिलाल नहीं होगा, बिल्ली हिलाल नहीं होगी। जो पहले हलाल होगी उसी पे अगर आप बिस्मिल्लाह पढ़ोगे तो वो पाक हो जाएगी।
ٹھیک ہے. تو جانور جب آپ نے کلندر کے نام پہ کھڑا کر دیا اور اس سے منت مانگی کہ تو مجھے بیٹا دے تو میں تیرے کو یہ جانور دوں گا, یہ چھیلا تیرے اوپر, بکرا تیرے اوپر میں آ کے ذبح کروں گا, تیری قبر پہ آ کے یہ درگاہ پہ آ کے کروں گا. تو جب تم نے منت یہ غیر اللہ سے مانگ لی نا, اس کے نام پہ تو نے بکرا مشہور کر دیا تو وہ حرام ہو گیا. اب آپ کتنی دفعہ بھی اس کے اوپر کلمہ پڑھو گے, بسم اللہ الرحمن الرحیم کرو گے تو وہ حلال نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, حلال جانور کلمہ پڑھنے سے پاک ہوتا ہے, حلال نہیں ہوتا. جو حرام ہو وہ حلال نہیں ہوتا کلمہ پڑھنے سے, اللہ اکبر کہنے سے. آپ 1,00,000 دفعہ اللہ اکبر کہو, جب آپ نے غیر اللہ کے نام پہ اس کو مشہور کر دیا تو اب وہ حلال ہونے والا نہیں ہے. کچھ سوچو, کچھ سمجھو. ٹھیک ہے, پتا ہے مجھے کہ شرک کرنے والوں کی عقل نہیں ہوتی, لیکن خدا را کچھ سمجھو. کیونکہ یہ اگر پھر آپ جب قبر میں گئے, جب اللہ کے حضور قیامت میں پیش ہو گئے, تو اس وقت اگر آپ کو بات سمجھ میں آ گئی تو کیا فائدہ ہوگا اس وقت؟ آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس وقت. تو ابھی سمجھو, زندگی میں سمجھو, کیونکہ اسی زندگی میں آپ نے جہنم میں بھی جانے کی تیاری کرنی ہے, اپنا سے بندوبست کرنا ہے, جنت میں جانے کا بھی بندوبست کرنا ہے. مرنے کے بعد کچھ نہیں ہوگا. تو ابھی سمجھو, پھر تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. ٹھیک ہے, پھر تو 100% ہر بندے کو سمجھ آ جائے گی. تو یہ جو میں نے شرک کیا, یہ جو میں نے ظلم کیا, یہ جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کی, اس کے سنت کے طریقے کو چھوڑ کے میں نے جو ہے نا یہ بدعتیں اور شرک میں مبتلا ہو گیا, پھر تو آپ کو پتہ چل جائے گا قبر میں جانے کے بعد تو. لیکن فائدہ کیا ہوگا پھر؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے ابھی اپنی زندگی میں سمجھو اور شرک سے توبہ کرو اور قرآن پاک کو سمجھ کے پڑھو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات, صحیح بخاری, صحیح مسلم, ابن داؤد, ابن ماجہ, سمجھ کے پڑھو ساری حدیث کی کتابیں. ابھی اپنے آپ کو بچاؤ آگ میں جانے سے, بعد میں کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. تو خدا را کچھ عقل سے کام لو. جیسے دنیا میں آپ اتنے ہوشیار ہو نا, آخرت کے لیے بھی تھوڑا ہوشیار بنو. جتنا دنیا کے لیے 100% آپ ہوشیار ہو, صرف 10% بھی آخرت کے لیے آپ ہوشیار کرو نا, آپ کے سامنے حق واضح ہو جائے گا. یہ نہیں کہ حق چھپا ہوا ہے. لیکن اگر آپ جعلی عالموں اور پیروں کے چکر میں آپ اس میں ان کے پھندے میں پھنسے رہے نا, تو پھر پچھتاؤ گے. کل کو جو ہے نا خون کے آنسو رو گے جب قبر میں جاؤ گے کہ یہ میں کن لوگوں کے چکر میں پھنس گیا تھا. ٹھیک ہے, تو ابھی آپ قرآن پڑھو, آپ حدیث پاک پڑھو, پھر دیکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری تعلیمات پہ عمل کر کے اب فارغ بیٹھے ہوئے, اب آپ کہتے ہو کہ میں یار ویسے تو ساری سنتوں پہ عمل کر چکا ہوں, اب میں کوئی نیا دین میں طریقہ اختیار کروں. کیوں بھائی, تم نبی ہو یا اللہ ہو, تم یہ تمہارا اختیار ہے کہ دین میں کوئی چیز شامل کرو, تمہیں اختیار ہے. یہ تو اختیار اللہ اور اس کے رسول کا ہے کہ وہ کوئی بھی دین میں نئی چیز شامل کریں یا کسی چیز کو ہٹا کے اس کی جگہ پہ دوسری چیز لے آئے. وہ تو اللہ کا, یہ جو ہے نا اللہ کا حق ہے یہ. تو کیا تم اللہ ہو جو اللہ کا حق استعمال کر رہے ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار کر رہے ہو کہ اپنی مرضی سے آپ دین میں چیزیں شامل کرتے جاؤ, شامل کرتے جاؤ, شامل کرتے جاؤ. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین میں آپ کو مزہ نہیں آتا کیونکہ اس میں کھانے پینے کے چکر نہیں ہے اس لیے؟ ہاں, تو کیا ہمارا دین جو ہے کھانے پینے کے لیے, کھانے پینے کے لیے اور پروگرام ہے, آپ کھاؤ, آپ دعوت کرو, آپ کو منع تو نہیں ہے, لیکن دین کے نام پہ آپ دین میں اضافہ کر کے کھاؤ, یہ تو آپ بدعت شامل کر رہے ہو دین میں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے, کل بدعت ضلالہ, کل ضلالۃ فی النار, ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. تو ایسا کام آپ کھانا کھا کے آپ جہنم میں کیوں جا رہے ہو؟ آپ ایسے کھاؤ, دعوت کرو, کسی دوست کی دعوت کرو, خود گھر میں کھاؤ. آپ کو منع ہے, دین نے منع کیا ہے, لیکن دین میں آپ کو یہ اجازت نہیں دی گئی کہ آپ جو ہے نا دین کے نام پہ آپ نئی نئی چیزیں دین میں شامل کرتے جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں کی وہ چیزیں, کسی صحابی نے نہیں کی, کسی اہل بیت نے نہیں کی, اور آپ دین میں اپنی چیزیں شامل کرتے جاؤ, شامل کرتے جاؤ, صرف اپنے پیٹ کے چکر میں. آپ ان پیٹ کے چکر والے ملوں سے اپنی جان چھڑائیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع ہوں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا رسول, حکم مانو اللہ کا, حکم مانو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے. تو آپ کیوں ادھر ادھر بھاگتے ہو؟ کیوں آپ پیروں کے چکر میں جاتے ہو, بدعتی لوگوں کے چکر میں جاتے ہو, جنہوں نے دین کو کاروبار بنا کے رکھا ہوا ہے, جنہوں نے دین کو کاروبار بنا کے رکھا ہوا ہے. آپ ان کے طریقوں پہ کیوں چلتے ہو؟ آپ اللہ کے رسول کے بتاؤ طریقے میں کون سی آپ کو کمی نظر آ رہی ہے کہ آپ اس پہ نہیں چلتے اور دوسرے طریقوں پہ چلتے ہو؟ آپ جتنا چل سکتے ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلو نا, دوسرے طریقوں پہ کیوں چلتے ہو آپ؟ ٹھیک ہے, تو کچھ سمجھو